بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں سے لڑکوں کے اسلامی نام معنی کے ساتھ شیئر کروں گا. اگر آپ کو یہ نام پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں. تو آئیے جانتے ہیں مسلم بیبی بوائز نیم ود میننگ ان اردو. ابو ذر کے نام ہیں دولت مند. تقبل حسین کے معنی ہیں قبول کیا گیا. میساک حیدر کے معنی ہیں وعدہ. آزان علی کے معنی ہیں اطاعت. یسال حیدر کے معنی ہیں پھولوں کا تاج. قسام حیدر کے معنی ہیں شگفتہ کھلا ہوا. عاقف علی کے معنی ہیں عبادت کرنے والا. برار علی کے معنی ہیں عہد پورا کرنے والا. لسان حیدر کے معنی ہیں زبان. وہاج حیدر کے معنی ہیں چمکتا ہوا روشن. علی شجران کے معنی ہیں سایہ دار درخت. محمد قائم رضا کے معنی ہیں ہمیشہ صدا. جرار حیدر کے معنی ہیں بہادر شیر. عباس کے معنی ہیں اجازت. مستجاب حیدر کے معنی ہیں قبول کیا گیا. دبیر حیدر کے معنی ہیں عدل و انصاف والا. زرتاش علی کے معنی ہیں دولت مند. ضبط حیدر کے معنی ہیں اولاد. شوار علی کے معنی ہیں بادشاہ. برہان علی کے معنی ہیں دلیل حجت. دائم رضا کے معنی ہے ہمیشہ صدا. بریر حیدر کے معنی ہے سچ بولنے والا. ظافر علی کے معنی ہے کامیاب. وجدان حیدر کے معنی ہے اللہ پاک کا نام. کیان عباس کے معنی ہے محبت کرنے والا. تشہد علی کے معنی ہے عاجز و انکساری. ریان علی کے معنی ہے جنت کا دروازہ. آیان علی کے معنی ہے آنکھیں. نجف علی کے معنی ہے پاکیزہ. محمد تراب حیدر کے معنی ہیں توبہ قبول کرنے والا.